السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. عید الفطر کے دن تین دعائیں ضرور پڑھیں. میرے پیارے دوستو, آج میں آپ کو تین ایسی دعائیں بتانے جا رہا ہوں, جو بھی یہ تین دعائیں پڑھے گا اللہ ان کو زندگی بھر خوشحال رکھے گا, ان کی زندگی میں برکت ہوگی, نور ہوگا. کلمات ہیں, اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم سبحان اللہ وبحمده. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.